إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وأنكحوا الأيامى منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم، إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله، والله واسع عليم. حضرات، ابھی میں نے خطبہ مسنونہ کے بعد سورة النور کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اس آیت کی روشنی میں آج کے خطبے میں اور آنے والے دو چار خطبوں میں انشاءاللہ تعالی شادی بیاہ اور نکاح سے متعلق میں آپ کے سامنے گفتگو کرنا چاہوں گا. بہت سارے مسائل ہیں، بہت سارے احکامات ہیں، بہت ساری تعلیمات ہیں اور بہت ساری اصلاحات ہیں نکاح اور شادی بیاہ سے جن کا تعلق ہے. تو انشاءاللہ تعالی ان تمام مسائل، احکامات اور تعلیمات پر آج اور آنے والے دو چار خطبوں میں گفتگو ہوگی. سورۃ النور کی جو آیت میں نے پڑھی، اس میں اللہ تبارک و تعالی نے اہل ایمان سے مخاطب ہو کے فرمایا، وَأَنْكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ، تم میں سے جو مرد اور عورت بغیر نکاح کے ہیں ان کا نکاح کرا دو. وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ، اور تمہارے غلام اور لونڈیوں میں سے جو نیک ہیں ان کا بھی. اِن يَكُونُوا فُقَرَاءَ يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، اگر وہ غریب ہیں، فقیر ہیں، کنگال ہیں، اللہ انہیں اپنے فضل سے بے نیاز کر دے گا. وَاللَّهُ وَاسِعٌ عَلِيمٌ، اور اللہ وسعت والا، کشادگی والا اور علم والا ہے. ترجمے سے آپ نے ملاحظہ کیا کہ اس آیت میں تین باتیں بتائی گئیں. پہلی بات یہ بتائی گئی کہ معاشرے میں کوئی بھی انسان جو نکاح کی عمر کو پہنچا ہوا ہو، اسے بغیر نکاح کے نہیں رہنا ہے، وہ مرد ہو کہ عورت. اس لیے کہ معاشرے میں اخلاقی برائیاں تب پھیلتی ہیں، اخلاقی امراض تب پھیلتے ہیں، معاشرتی مسائل تب جنم لیتے ہیں، بے حیائی تب عام ہوتی ہے جب شادی کی عمر کو پہنچے ہوئے مرد اور عورت بغیر شادی کے ہوں، ان کے پاس اپنی خواہشات کی تکمیل کا جائز راستہ موجود نہ ہو تو ان کے قدم بہکتے ہیں، بھٹکتے ہیں اور وہ ناجائز راستوں پہ چل پڑتے ہیں. اس لیے اللہ نے کہا کہ تم میں سے، تمہارے مردوں اور عورتوں میں سے جو بھی نکاح کی عمر کو پہنچے ہوئے ہیں اور بغیر نکاح کے ہیں، ان کا نکاح کرا دو. اب اس میں وہ سب آ گئے جو بلوغت کی دہلیز کو پار کر گئے ہوں، یا پھر شادی ہو گئی ہو، طلاق ہو گئی ہو، شادی ہو گئی ہو، خلا ہو چکا ہو، شادی ہو گئی ہو، زوجین میں سے کسی کا انتقال ہو چکا، وفات ہو چکی ہو، ان تمام ہی صورتوں میں کسی بھی مرد کو، کسی بھی عورت کو بغیر نکاح کے نہیں رہنا ہے. کوئی متعلقہ عورت ہے، طلاق ہو گئی، ٹھیک، اس کی دوسرے نکاح کی فکر کرو. کوئی خلا شدہ عورت ہے، خلا لے لیا ہے، ٹھیک، اس کی دوسرے نکاح کی فکر کرو. متوفع عنہا زوجہا ہے، بیوی کی وفات ہو چکی، شوہر کا کوئی دوسرا نکاح کراؤ. بیوی کا، شوہر کی وفات ہو چکی، بیوی کا کوئی دوسرا نکاح کراؤ. بغیر نکاح کے کسی کو نہیں رہنا ہے. سلف میں سے کسی کا قول ہے کہ اگر مجھے معلوم ہو جائے کہ میری صرف ایک دن کی زندگی باقی ہے تو تب بھی میں وہ ایک دن بھی بغیر نکاح کے رہنا نہیں چاہوں گا.
تو کہا وَأَنْكِحُ الْأَيَامَ مِنْكُمْ، پہلی بات یہ بتائی گئی کہ تم میں سے جو مرد اور عورت بغیر نکاح کے ہیں ان کا نکاح کرا دو. دوسری بات یہ کہی گئی وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ، اور یہ شادی اور نکاح صرف آزاد مرد اور عورت نہیں، غلام اور لونڈی، پرانا زمانہ غلامی تھی، غلامی کا تصور تھا، تو اس حوالے سے کہا جا رہا ہے کہ نکاح نہ صرف تمہارا اپنا، تمہارے اپنے غلام، تمہاری اپنی لونڈیاں جن سے تم خدمت لیتے ہو، اپنے گھروں پہ خدمت کے لیے رکھتے ہو، جنہیں مارکیٹ اور بازار سے خرید کے لاتے ہو، چونکہ وہ بھی انسان ہیں، ان کی بھی خواہشات ہیں، ان کی بھی ارمانے ہیں، ان کی بھی رغبات ہیں، ان کا بھی نکاح کرا دو. معاشرے کے غلام اور لونڈی بھی اگر بغیر نکاح کے رہیں گے تو ان سے بھی بد اخلاقی پھیل سکتی ہے، ان سے بھی برائیاں پھیل سکتی ہیں. تو معاشرے میں بغیر نکاح کے کسی کو نہیں رہنا ہے. پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس آیت میں تیسری بات کہی اِن يَكُونُوا فُقَرَا يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، غربت کی وجہ سے نکاح کرنے میں ٹال مٹول مت کرو، غربت کی وجہ سے نکاح میں دیری مت کرو، غربت اور فقیری کی وجہ سے نکاح کو ٹالو مت. اِن يَكُونُوا فُقَرَا يُغْنِهِمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ، اللہ کا نام لو، آگے بڑھو، شادی کراؤ، اللہ تبارک و تعالی اپنے فضل سے نوازے گا. یعنی کیا مطلب ہے؟ اس میں اشارہ ہے اس بات کی طرف کہ شادی رزق کے اسباب میں سے ایک ہے. شادی کے بعد اللہ انسان پر روزی کے دروازے کھولتا ہے، رزق کے دروازے اللہ تبارک و تعالی انسان پر کھولتا ہے. اسی لیے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنہ وغیرہ سے مروی ہے، وہ کہا کرتے تھے التمس الغنا فی النکاح، التمس الغنا فی النکاح، کہا کہ مالداری کو نکاح میں ڈھونڈا کرو، مالداری کو نکاح میں تلاش کیا کرو. اور واللہ آپ دیکھیے معاشرے کو، نکاح کے وقت ماں باپ کتنے غریب تھے، اللہ نے انہیں ایسی اولاد سے نوازا جو اولاد اپنے مقدر کا رزق لے کر آئی، اور اس اولاد کے ذریعے سے اللہ نے ان غریب ماں باپ کو امیر بنا ڈالا. شادی رزق کے دروازے کھولتی ہے، نکاح سے رزق کے دروازے کھلتے ہیں. اس لیے کہا جا رہا ہے کہ غربت اور فقر و فاقے کی وجہ سے شادی میں ٹال مٹول مت کرو. ہاں اتنا تو ہونا چاہیے پیسہ کہ بیوی کو مہر دے سکے، اور اتنی سکت تو ہونی چاہیے کہ شادی کے بعد بیوی کو کھلا پلا سکے. تو جتنا یعنی مقدور بھر اگر یہ استطاعت آ گئی تو انسان کو آگے بڑھنا چاہیے. یہ نہیں کہ میں لکھ پتی کروڑ پتی بن جاؤں اور اس کے بعد ہی نکاح کروں گا، اس کے بعد ہی شادی کروں گا، تو اس سے خامخواہ تاخیر ہوگی، دیر ہوگی. یہ سورۃ النور کی آیت ہے، اور آپ کو معلوم ہے سورۃ النور ایک ایسی سورت ہے قرآن مجید کی جس میں معاشرتی مضامین، سوسائٹی، سماج اور معاشرے کو اخلاقی برائیوں سے پاک کرنے والی تعلیمات دی گئی ہیں. تو ان میں سے ایک تعلیم کہ معاشرے کو اگر مثالی بنانا ہے، معاشرے کو اخلاقی برائیوں سے پاک کرنا ہے، معاشرے سے بے حیائی کو ختم کرنا ہے، تو پھر معاشرے میں کوئی مرد اور عورت بغیر نکاح کے نہ رہے. حضرات نکاح شریعت کا حکم بھی ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے، اور وہیں فطرت انسانی کا تقاضا بھی ہے. فطرت عمر کے ایک مرحلے کو پہنچنے کے بعد ہر انسان اپنے اندر، وہ مرد ہو کے عورت، نکاح کی ایک طلب محسوس کرتا ہے، نکاح کی ایک رغبت محسوس کرتا ہے، نکاح کی ایک چاہت محسوس کرتا ہے. یہ ایک فطری ضرورت ہے، اور اگر یہ ضرورت پوری نہ کی جائے انسانی زندگی اضطرابات سے دوچار ہو جاتی ہے، انسانی زندگی اضطرابات کی شکار ہو جاتی ہے. یہ ضرورت جو کہ فطری ضرورت ہے، کھانے پینے کی طرح یہ بھی ایک ضرورت ہے، اگر اس ضرورت کو جائز طریقے سے پورا نہ کیا جائے انسانی زندگی بے چین ہو جاتی ہے، مضطرب ہو جاتی ہے، انسان بے قرار ہو جاتا ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ نے رشتہ زوجیت جو میاں بیوی کا رشتہ ہے اس حوالے سے کہا یہ جو تمہاری زوجہ ہے، یہ جو تمہاری بیوی ہے، یہ جو تمہاری اہلیہ ہے، تمہاری زندگی کا چین، سکون، راحت، اطمینان، قرار اللہ نے اس کے اندر رکھا ہے. اللہ نے کہا سورۃ الروم میں وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُم مِّنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِّتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُم مَّوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِّقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. کہا کہ اللہ کی قدرت کی نشانیوں میں سے ایک بات یہ بھی ہے ان خلق لکم من انفسکم ازواجا، کہ اللہ نے تمہارے لیے تمہیں میں سے جوڑے بنائے. کیوں؟ لتسکنو الیہا، لتسکنو الیہا، تاکہ تم اس سے سکون پا سکو،
وجعل بينكم مودة ورحمة، اور اللہ نے تم دونوں کے دل میں ایک دوسرے کے تعلق سے محبت ڈال دی، الفت ڈال دی، چاہت ڈال دی. ان فی ذلک لآیات لقوم یتفکرون، غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں یقیناً بڑی نشانیاں ہیں. میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے سامان تسکین ہے، میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے سامان راحت ہیں، میاں بیوی ایک دوسرے کے لیے باعث قرار ہیں. رشتہ زوجیت جتنا مضبوط ہوگا، مستحکم ہوگا، میاں بیوی کے تعلقات جتنے مثبت اور اچھے ہوں گے، زندگی اسی قدر پرسکون ہوگی. اور اس رشتے میں جس قدر دراریں ہوگی، سکون زندگی سے اسی قدر دور جاتا رہے گا. تو اس طرح حضرات، نکاح اور شادی جہاں شریعت کا حکم، پیارے نبی کی سنت ہے، وہیں فطرت انسانی کا تقاضا بھی ہے. اور یہی وجہ ہے کہ نکاح اور شادی کا تصور ایسا نہیں کہ اسلام میں ہے، دنیا کے ہر مذہب میں، دنیا کے ہر قانون میں اور دنیا کی ہر تہذیب میں ہمیشہ سے نکاح کا تصور رہا ہے اور شادیاں ہوتی رہی ہیں. حضرات، نکاح کے ذریعے سے جو رشتہ وجود میں آتا ہے، جو جسے ہم رشتہ زوجیت کہتے ہیں، میاں بیوی کا رشتہ کہتے ہیں، میاں بیوی کا یہ رشتہ اتنا عظیم رشتہ ہے اور ازروع شریعت اتنا اہم رشتہ ہے کہ قرآن کہتا ہے اس روع زمین اور اس دھرتی پر سب سے پہلا رشتہ جو وجود میں آیا وہ یہی رشتہ ہے، میاں بیوی کا رشتہ. زمین کے پہلے دو انسانوں کے درمیان جو رشتہ داری قائم ہوئی وہ یہی میاں بیوی کی رشتہ داری تھی. زمین کے پہلے انسان آدم علیہ السلام، زمین کا دوسرا انسان حضرت حوا علیہ السلام، اور ان دونوں کے درمیان جو تھی رشتہ داری میاں بیوی کی رشتہ داری تھی. باقی اور ساری رشتہ داریاں اسی سے وجود میں آئیں. گویا مطلب یہ ہوا، نکاح کے ذریعے جو رشتہ وجود میں آتا ہے اس کی مثال جڑ جیسی ہے. اسی جڑ سے خاندان کا درخت نشو نما پاتا ہے، اسی جڑ سے خاندان کا درخت نکلتا ہے. یہ جڑ جتنی مضبوط ہوگی، یہ جڑ جتنی مستحکم ہوگی، خاندان کا درخت اسی قدر ثمردار ہوگا، پھلدار ہوگا، سایہ دار ہوگا، اور اسی قدر اس کی حیات لمبی ہوگی. اس لیے قرآن مجید رشتہ زوجیت کو بڑی اہمیت کے ساتھ بیان کرتا ہے اور قدم بقدم اسے نبھا کر چلنے کی تلقین کرتا ہے. اور نکاح میں جو یہ رشتہ وجود میں آ جاتا ہے ایک مرد اور عورت کے درمیان، یہ ایسا بندھن ہے، یہ ایسا بندھن ہے، یاد رکھو، واللہ یہ بندھن موت سے بھی کھلتا نہیں ہے. بالفاظ دیگر، میاں بیوی کا رشتہ یہ موت سے بھی ختم نہیں ہوتا ہے. دنیاوی لحاظ سے ختم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، دنیاوی لحاظ سے ختم ہو گیا، لیکن قرآن کہتا ہے مومن میاں بیوی جنت الفردوس میں بھی میاں بیوی کی حیثیت سے رکھے جائیں گے. دنیا میں جو مومن میاں بیوی ہیں وہ جنت الفردوس میں بھی میاں بیوی کی حیثیت سے رہیں گے اور رکھے جائیں گے، تاکہ اللہ تعالیٰ مومن فیملی کو از یہ فیملی خوشیاں عطا کرے، جیسے وہ دنیا میں ایمان کے سائے میں خوش تھے، جنت الفردوس میں بھی از یہ فیملی اللہ تعالیٰ انہیں خوش رکھے گا. سورۃ طور میں اللہ نے اس مضمون کو بیان کیا، والذین آمنوا واتبعتهم ذریتهم بإيمان الحقنا بهم ذریتهم، کہا کہ جو لوگ ایمان لائے ان کی ذریت بھی ایمان لائی، ہم جنت الفردوس میں ان کی ذریت کو ان سے ملا دیں گے. اہل علم کہتے ہیں، مفسرین، میاں بیوی جنت کے اعلیٰ درجات میں ہوں گے، اولاد نچلے درجات میں ہوگی، اولاد کے پاس نیکیاں کم ہوں گی، اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اولاد کے درجات کو بلند کر کے ان کے ماں باپ کی آنکھوں کے سامنے ان کا ہم رتبہ بنا دے گا، ہم درجہ بنا دے گا، اور پھر وہ جنت الفردوس میں دنیا کے اپنے گھریلو ماحول کو یاد کر گے. یہ سب تفصیلات اللہ نے سورہ طور میں بیان کی ہیں. تو نکاح کے ذریعے سے جو رشتہ وجود میں آتا ہے، یاد رکھو، وہ جنت الفردوس تک چلنے والا رشتہ ہے. موت نے دنیاوی ناحیے سے رشتے کو ختم کیا ہے، ورنہ مانوی ناحیے سے رشتہ وہاں باقی رہنے والا اور باقی رہے گا. اس لیے شریعت کہاں تک اجازت دیتی ہے؟ شریعت یہاں تک اجازت دیتی ہے کہ بیوی کا انتقال ہو، شوہر اسے غسل دے سکتا ہے، شوہر کا انتقال ہو، بیوی اسے غسل دے سکتی ہے. حضرت فاطمہ کا انتقال ہوا، حضرت فاطمہ کو حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ نے غسل دیا. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کا انتقال ہوا، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ کو ان کی زوجہ نے غسل دیا. آج لوگ کیا کرتے ہیں، بیوی کا جیسے انتقال ہوا شوہر کو کہتے ہیں تمہارا رشتہ ختم ہو گیا، اب دیکھنا بھی منع ہے.
دیکھنا بھی منع ہے. کتنا بڑا ظلم ہے, کتنا بڑا ستم ہے جو ہم دین کے نام پر ایک دوسرے پہ کرتے ہیں. دین کیا کہتا ہے؟ دین یہ کہتا ہے کہ دیکھنا تو چھوڑو. ایک باپ اپنی نوجوان بیٹی کو غسل نہیں دے سکتا مرنے کے بعد, لیکن ایک شوہر اپنی بیوی کو غسل دے سکتا ہے. ایک ماں اپنے نوجوان بیٹے کو غسل نہیں دے سکتی مرنے کے بعد, لیکن ایک بیوی اپنے شوہر کو غسل دے سکتی ہے. شریعت میں یہاں تک گنجائش موجود ہے. تو ہم اتنے تنگ نظر ہو جاتے ہیں اور شریعت کی دی ہوئی ان رخصتوں کو ہم بھلا بیٹھتے ہیں اور اپنے آپ پہ بھی ظلم کرتے ہیں, دوسروں پہ بھی ظلم کرتے ہیں. تو اس طرح حضرات, نکاح کے ذریعے وجود میں آنے والا یہ رشتہ اتنا عظیم رشتہ ہے, دنیا کا پہلا رشتہ اور جنت الفردوس تک چلنے والا رشتہ ہے. حضرات, قرآن کہتا ہے اس دنیا میں اللہ کے جتنے رسول آئے, اللہ کے جتنے پیغمبر آئے, قرآن کہتا ہے کہ سارے رسولوں نے نکاح کیا, سارے رسولوں نے نکاح کیا. گویا مطلب نکاح اور شادی انسانی تقدس کے خلاف نہیں ہے, بلکہ یہ انسان کے تقدس کو, انسان کے درجے کو بڑھانے والی تعلیم ہے. اللہ نے کہا اس دنیا میں اللہ کے جو سب سے محبوب بندے, پیارے بندے, مقرب بندے, جنہیں انبیاء کہا جاتا ہے, جنہیں رسول کہا جاتا ہے, سارے انبیاء نے نکاح کیا, سارے انبیاء نے شادی کی. اگر استثناء ہے تو یکا دکا پیغمبر کا, حضرت یحییٰ علیہ السلام وغیرہ کے سلسلے میں بعض مفسرین کا نقطہ نظر ہے, ورنہ تمام انبیاء نے شادی کی. قرآن نے کہا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا رُسُلًا مِّن قَبْلِكَ وَجَعَلْنَا لَهُمْ أَزْوَاجًا وَذُرِّيَّةً. اے پیغمبر, ہم نے آپ سے پہلے بہت سارے رسول اس دنیا میں بھیجے, ان سب کی بیویاں تھیں اور ان سب کی اولاد بھی تھی, اللہ نے انہیں اولاد بھی عطا کی. خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زندگی میں 11 11 شادیاں آپ نے کی, جن میں کنواری صرف حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہا تھی, بقیہ ساری آپ کی زوجات بیوہ عورتیں تھیں. وفات جن کے شوہروں کا انتقال ہو چکا تھا, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قربانی دے کر انہیں اپنی زوجیت میں لیا, اور وہ سب وہ خواتین تھیں جنہوں نے اسلام لا کر اسلام کے لیے بڑی قربانیاں دی تھیں. تو پیارے نبی نے اپنی زوجیت میں لے کر ان کی قربانیوں کا ایک دنیاوی صلہ اور دنیاوی بدلہ دینا چاہا. تو خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 11 11 زوجات تھیں. اسی سے سمجھا جا سکتا ہے کہ شریعت نے نکاح کو کس نظر سے دیکھا. شریعت کہتی ہے نکاح, اس کے ذریعے سے تم اپنے دین کو محفوظ رکھ سکتے ہو, یہ تمہارے اخلاق کی حفاظت کرتا ہے, یہ تمہارے کردار کی حفاظت کرتا ہے, یہ تمہاری جوانی کی حفاظت کرتا ہے. نکاح کے بغیر جوانی کی حفاظت نہیں ہو سکتی, نکاح کے بغیر اخلاق کی حفاظت نہیں ہو سکتی, نکاح کے بغیر کردار کی حفاظت نہیں ہو سکتی, نکاح کے بغیر دین کی حفاظت نہیں ہو سکتی. اس لیے شریعت نے نکاح کو اعلی مقاصد سے جوڑتے ہوئے کہا, جس نے نکاح کر لیا اس نے اپنے آدھے دین کی حفاظت کر لی, جس نے شادی کر لی اس نے آدھے دین کی حفاظت کر لی, اسے باقی آدھے دین کی حفاظت کی کوشش کرنی چاہیے. اس لیے شریعت کہتی ہے کہ نکاح کے بعد یہ جو ازدواجی تعلقات ہیں, انسان اپنی خواہش پوری کرتا ہے, جنسی خواہش کی تکمیل کرتا ہے. شریعت کہتی ہے یہ مت سمجھو کہ کوئی تم محض ایک دنیاوی کام کر رہے ہو, اپنی خواہش پوری کر رہے ہو. یاد رکھو تم وہ کام کر رہے ہو جو اللہ تعالیٰ کے پاس تمہارے لیے باعث اجر و ثواب بھی ہے, باعث اجر و ثواب ہے. آپ نے کہا کوئی شوہر اگر محبت سے ایک لقمہ بیوی کے منہ میں رکھتا ہے اجر و ثواب سے نوازا جاتا ہے. حد تو یہ ہے کہا کہ کوئی شوہر اپنی بیوی سے اپنی جنسی خواہش کی تکمیل کرتا ہے اجر و ثواب سے نوازا جاتا ہے. صحابہ نے کہا ہم اپنی خواہش پوری کریں اس پر بھی ہمیں ثواب ملے, یہ کیسے اللہ کے نبی؟ آپ نے کہا بتاؤ اگر یہی خواہش ناجائز طریقے سے اگر وہ پوری کرے گناہ ہوگا کہ نہیں؟ کہا کہ ہاں ہاں. کہا جیسے ناجائز طریقے سے خواہش پوری کرنے پر گناہ ہوتا ہے, جائز طریقے سے خواہش پوری کرنا یہ باعث اجر و ثواب ہوتا ہے. آپ ذرا تصور کیجئے کہ شریعت نے شادی کو, نکاح کو اور رشتے زوجیت کو کتنی اہمیت دی ہے. اور شادی کے بعد جو محنت ہوتی ہے, بیوی تھی پہلے, بعد میں اولاد ہو گئی, ذمہ داریاں بڑھ گئیں, اخراجات بڑھ گئے, انسان کو محنت کرنی پڑتی ہے, پسینہ بہانا پڑتا ہے,
صبح گھر سے نکل کے ہر شام وہ شام کو لوٹنا پڑتا ہے، بسا اوقات لمبے لمبے طویل تجارتی اسفار پہ جانا پڑتا ہے، میاں بیوی کو پالنا ہے. شریعت نے اس کو کس نظر سے دیکھا ہے؟ شریعت کہتی ہے میاں بیوی کو پالنے کے لیے، انہیں کھلانے کے لیے، انہیں پلانے کے لیے، ان کا پیٹ بھرنے کے لیے، ان کی جائز ارمانوں کی تکمیل کے لیے، ان کی جائز خواہشات کو پوری کرنے کے لیے، جو بزنس تم کرتے ہو، جو کاروبار تم کرتے ہو، وہ جو مارکیٹ میں جو تم جاتے ہو، وہ جو تجارتی اسفار جو تم کرتے ہو، وہ جو پسینہ اس راستے میں بہاتے ہو، یہ ساری محنت باعث اجر و ثواب، اس پسینے کا ایک ایک قطرہ تمہارے لیے باعث اجر و ثواب. یہ نہ سمجھو کہ بزنس کر رہے ہو، کوئی محض ابس دنیاوی کام کر رہے ہو، نہیں، وہ کام کر رہے ہو. بیوی کو کھلانا پلانا پہنانا بڑی نیکی ہے، بچوں کو پالنا پرورش کرنا کھلانا پلانا پہنانا عظیم نیکی ہے. اور کتنی عظیم نیکی ہے، کتنی بڑی نیکی ہے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلم شریف کی ایک حدیث میں فرمایا، دینار انفقته فی سبیل اللہ ودینار آتقت به رقبہ ودینار تصدقته علی مسکین ودینار انفقته علی اہلک افضلها الدینار الذی انفقته علی اہلک. کہا ایک دینار ہے تو تم جہاد کے راستے میں دیتے ہو، ایک دینار ہے جو کسی غریب کو صدقے کے طور پہ دیتے ہو، ایک دینار ہے کہ جس کے ذریعے سے کسی غلام کو آزاد کرتے ہو، اور ایک چوتھا دینار ہے جو تم اپنے بیوی بچوں کی جائز ضرورتوں پہ خرچ کرتے ہو. کہا اللہ کے پاس ان چار دیناروں میں سب سے افضل دینار وہ ہے جو تم نے اپنے بیوی بچوں کی جائز ضرورتوں پہ خرچ کیا ہے. غور کیجئے، صدقہ صدقے کے راستے میں خرچ ہونے والے دینار سے بھی افضل، غلام کی آزادی کے راستے میں خرچ ہونے والے دینار سے بھی افضل، جہاد فی سبیل اللہ کے راستے میں خرچ ہونے والے دینار سے بھی افضل. اس دینار کو، اس روپیے کو، اس پیسے کو قرار دیا گیا ہے جس پیسے کو ایک باپ اپنی اولاد پر، ایک شوہر اپنی بیوی پر خرچ کرتا ہے. کتنی عظیم ہے ہماری شریعت کی تعلیمات. اسی لیے پیارے نبی دیکھیے، امہات المومنین کی جائز تمناؤں، جائز ارمانوں، جائز خواہشات کا کتنا لحاظ رکھتی تھی، لحاظ رکھا کرتے تھے. ام المومنین فرماتی ہیں کہ عید کا دن ہوتا، حبشی لوگ مسجد میں بہادری کے کرتب دکھا رہے ہوتے، میری ارمان ہوتی، میری خواہش ہوتی کہ وہ کھیل دیکھوں، پیارے نبی مجھے لے جاتے اور میں آپ کے پیچھے کھڑے ہو کر آپ کے کندھے کی اوٹ سے یہ کھیل دیکھا کرتی. اور فرماتی ہیں کہ جب تک کھیل دیکھتے دیکھتے میں خود تھک نہ جاتی اور میں خود چلنے کی بات نہ کرتی، پیارے نبی چلنے کی بات نہ کہتے. اس حدیث کو سنا کر ہم حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ اپنے زمانے کے شوہروں سے مخاطب ہو کے کہا کرتی تھی کہ اے لوگو، یہ پیارے نبی ہیں جو میری جائز خواہشات کا اتنا لحاظ رکھا کرتے تھے. فقدروا قدر الجاریت الحدیثة السن الحریصة علی اللہ. پیارے نبی اتنا لحاظ میری ارمان اور خواہشات کا رکھا کرتے تھے، لہذا تم بھی، تمہاری وہ بیویاں جو کم سن ہیں، کم عمر ہیں، ان کے کچھ جائز ارمان ہیں، ان کی کچھ جائز خواہشات ہیں، زندگی میں ہمیشہ ان جائز ارمانوں کا لحاظ رکھا کرو. شریعت کی ایک اہم تعلیم حضرات نکاح کے سلسلے میں، شادی کے سلسلے میں یہ بھی ہے کہ نکاح کرنے میں جلدی کرنا چاہیے، نکاح کرنے میں تاخیر نہیں ہونا چاہیے. جلد از جلد بلوغت کی عمر کو پہنچنے کے بعد والدین کو اپنے بچوں کی شادی کرنے کی فکر کرنی چاہیے. اس لیے کہ جیسے کہا گیا، اگر شادی کی عمر کو پہنچے ہوئے مرد اور عورت بغیر نکاح کے ہوں، معاشرے میں برائیاں پھیل سکتی ہیں. ہم نے اپنے طور پر بہت سارے تصورات، بہت ساری غلط روایتوں کو معاشرے میں رواج دے دیا ہے، جس کا نقصان خود ہمیں اٹھانا پڑتا ہے. چنانچہ ایک تصور آج دیکھیے، بس شادیاں ہوتی ہیں، دلہے کی عمر کیا ہے؟ 35 سال. دلہے کی عمر کیا ہے؟ 40 سال. دلہے کی عمر کیا ہے؟ 38 سال. 38 سال کی عمر میں شادی، 40 سال کی عمر میں شادی، 35 سال کی عمر میں شادی. جوانی جب رخصت ہو رہی ہے تب ہم شادی کرتے ہیں. معاشرے میں ایسی شادی آپ کو بہت دیکھنے کو ملے گی جہاں دلہے کی عمر اتنی ہے، 35 اور 40. کیوں؟ جیسے ہم نے کہا، معاشرے میں ہم نے کچھ روایتیں اپنے طور پہ ایجاد کر لی ہیں. چنانچہ ایک تصور یہ ہے معاشرے میں کہ جس بھائی کی بہنیں ہیں
اس بھائی کو شادی نہیں کرنا چاہیے جب تک کہ آخری بہن کا نکاح نہ ہو جائے. اب بہنوں کے نکاح کے انتظار میں بھائیوں کی عمریں فنا ہوتی ہیں, عمریں گزر جاتی ہیں اس انتظار میں کہ میری آخری بہن کی شادی کب ہوتی ہے. یہ کس نے کہا؟ شریعت نے تو ہمیں ان سب باتوں کا پابند نہیں کیا ہے. جو دنیا میں جلدی آیا, جو شادی کی عمر کو پہلے پہنچا, اس کی شادی ہو جانی چاہیے. ہاں یہ تصور اس لیے آیا کہ بعض بے وفا بھائی ایسے ہوتے ہیں اپنی شادی ہونے کے بعد اپنی بہنوں کی فکر چھوڑ دیتے ہیں, بہنوں کی شادی کی فکر نہیں کرتے ہیں. اس لیے معاشرے میں یہ تصور آ گیا کہ جب تک گھر میں بہنیں بیٹھی ہیں کسی بھائی کا نکاح مت کرو. دونوں تصورات غلط ہیں. شادی کر کے بہنوں کی فکر نہ کرنا یہ بھی غلط ہے, اور بہنوں کی فکر میں اپنی عمر 40 سال کر کے شادی کرنا یہ بھی غلط ہے. اپنی عمر شادی کی ہو گئی, شادی کر لو, اور شادی ہونے کے باوجود اپنی بہن جب شادی کی عمر کو پہنچتی ہے تو بہن کی شادی کی فکر کرو. پیارے نبی نے فرمایا, یا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج. آپ نے فرمایا کہ نوجوانوں, تم میں سے جس کے اندر بھی شادی کی سکت آ جائے, فليتزوج, اسے شادی کر لینا چاہیے اور جلدی کر لینا چاہیے, تاخیر نہیں کرنا چاہیے. کیوں؟ فإنه أغض للبصر وأحسن للفرج, نظروں کی حفاظت بھی اسی شادی سے ممکن ہے اور شرمگاہ اور آبرو کی حفاظت بھی اسی شادی سے ممکن ہے. دیر سے شادی کرنے کے بڑے نقصانات ہیں, یاد رکھنا. دیر سے شادی کرنے کے بڑے نقصانات ہیں, جن میں سے ایک بہت بڑا نقصان میں بتاؤں آپ کو, تاخیر سے اور دیر سے شادی کرنے کا, وہ یہ ہے کہ انسان موت کی دہلیز پہ پہنچ جاتا ہے اور اس کے بچے ابھی چھوٹے چھوٹے رہتے ہیں, بسترے مرگ پہ لیٹ چکا ہے, بچے اس قابل نہیں کہ اس کی خدمت کر سکے, چھوٹے چھوٹے معصوم ہیں, موت کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھ رہا ہے, بچے چھوٹے ہیں, اور اس درد کو الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا. ایک بوڑھا باپ جب دنیا سے رخصت ہو رہا ہے اور حال یہ ہے, خاص گھر نہیں ہے, بچوں کی تعلیم مکمل نہیں ہوئی ہے, بچے ابھی چھوٹے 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 ہیں, بچے بزنس سنبھالنے کے قابل نہیں ہیں, بہت ساری فکر لے کے, صدمہ لے کے وہ دنیا سے جاتا ہے. ایک تو دنیا سے جانے کا صدمہ, اور اس سے بڑا صدمہ اسے یہ ہوتا ہے, یہ میرے معصوم بچے, ان کا فیوچر کیا ہوگا, ان کا مستقبل کیا ہوگا, ان کی تعلیم کیسے ہوگی, ان کی شادیاں کیسے ہوں گی, ان کا بزنس کیا ہوگا, ان کی لائف کیسے سیٹل ہوگی. ایک باپ کے لیے زندگی میں یہ بہت بڑا درد ہوتا ہے, اور یہ درد اس باپ کو لاحق ہوتا ہے جس نے شادی تاخیر سے کی ہو, نتیجے میں وہ موت کی دہلیز کو پہنچتا ہے اور بچے ابھی 8-10 سال کی عمر کے بچے ہیں. شادی جلدی کرنے کا یہ بہت بڑا فائدہ ہوتا ہے, انسان مضبوط رہتے ہوئے, صحت مند رہتے ہوئے اپنی بچوں کی لائف کو اپنی نظروں کے سامنے سیٹل ہوتے ہوئے دیکھ لیتا ہے. تعلیم مکمل ہو گئی, وہ بزنس کے ہو گئے, ان کی شادیاں ہو گئیں, اطمینان سے وہ دنیا سے رخصت ہوتا ہے, اس لیے کہ وہ دیکھ رہا ہے کہ اس کے بچوں کی لائف اس کی نظروں کے سامنے پوری طرح سے سیٹل ہے بالکل. اس لیے یاد رکھیے, بہت سارے نقصانات ہیں شادی تاخیر سے کرنے کے, اور بڑے فائدے ہیں شادی جلدی کرنے کے. والدین کو چاہیے, سرپرستوں کو چاہیے, جن کو اللہ نے اولاد سے نوازا ہے, کہ وہ اپنی اولاد کی جلد از جلد شادی کرنے کی فکر کریں. اور اس لیے بھی ماحول بہت خراب ہے, معاشرہ بہت خراب ہے, جوانیاں لٹ رہی ہیں, زندگیاں لٹ رہی ہیں, اخلاق لٹ رہے ہیں, کردار لٹ رہے ہیں, زندگیاں داغدار ہو رہی ہیں, قدم قدم پہ ایمان کو ایمان کے لیے چیلنجز ہیں, ہمارے صبر کو چیلنج کرنے والے مناظر ہیں, ہمارے کیریکٹر کو چیلنج کرنے والا ماحول ہے. اس ماحول میں اگر خواہشات کی تکمیل کا جائز راستہ انسان کے سامنے نہ ہو تو اس کا قدم کبھی بھی بہک سکتا ہے, بھٹک سکتا ہے. اسی لیے کہا, من استطاع منکم الباءة فلیتزوج. ہاں پھر بھی اتنا مال تو چاہیے کہ بیوی کو مہر دے سکے, اتنا مال تو چاہیے کہ بیوی کو کم از کم کھلا پلا سکے. اگر اتنی بھی سکت نہیں ہے, وہ سکت آنے تک کیا کرنا چاہیے؟ ایسے ماحول میں, بگڑا ہوا ماحول, بگڑے ہوئے حالات, اخلاق و کردار کو چیلنج کرنے والے حالات, شریعت کہتی ہے فعلیہ بالصوم,
ایسے نوجوان کہ جن کے لیے ابھی شادی کے امکانات پیدا نہیں ہوئے ہیں، شادی کے راستے میں رکاوٹیں ہیں، جبکہ وہ شادی کے مرحلے کو پہنچ چکے ہیں، وہ اگر اپنی جوانی کو ہی حفاظت کرنا چاہتے ہیں، اپنے اخلاق و کردار کی حفاظت کرنا چاہتے ہیں، شریعت کہتی ہے ایسے نوجوانوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ نفل روزے رکھا کریں، یوم الاثنین، یوم الخمیس، جمعرات اور پیر کے نفل روزوں کا اہتمام کریں، صوم داودی کا اہتمام کرے، ایک دن روزہ رکھنا، ایک دن روزہ چھوڑنا، بہی طور کہ مہینے کے 15 دن روزے میں جائیں اور 15 دن کھانے پینے میں، یہ چیزیں فَإِنَّهُ لَهُ وِجَا، اس لیے کہ روزہ کیا کرے گا، اس کی خواہشات کو کچل دے گا، اس کی خواہشات کو کنٹرول میں رکھے گا، فَإِنَّهُ لَهُ وِجَا. تو جن نوجوانوں کے سامنے بظاہر شادی کے اسباب نہیں ہے، شادی کے وسائل نہیں ہے، انہیں اس بات کا لحاظ رکھنا چاہیے، اور جن کے سامنے شادی کے اسباب ہیں اللہ کا نام لے کے آگے بڑھنا چاہیے. یاد رکھیے، اپنے اخلاق کی حفاظت کی نیت سے، اپنی جوانی کی حفاظت کی نیت سے جو نوجوان بھی شادی کرنے کی فکر کرتا ہے اللہ کی مدد اس کے شامل حال ہوتی ہے. ترمذی کی روایت ہے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، ثلاثة حق علی اللہ عونهم، تین افراد ایسے ہیں کہ اللہ ان کی مدد ضرور کرے گا. پیارے نبی فرما رہے ہیں کہ یہ تین افراد کی مدد اللہ ضرور کر کے رہے گا، اس میں سے ایک النکح المتعفف، وہ نوجوان جو نکاح کرنے کا ارادہ رکھتا ہے. نیت کیا ہے؟ اپنی عزت کی حفاظت کرنا، اپنی جوانی کی حفاظت کرنا، اپنے اخلاق کی حفاظت کرنا. اسے شادی اگر نہ کرے اپنے اخلاق و کردار اور جوانی پہ خطرات منڈلاتے نظر آ رہے ہیں، اس لیے وہ فکر کر رہا ہے جلد از جلد شادی کرنے کی، تاکہ اپنی جوانی کو بے داغ رکھ سکے، اپنی زندگی، اپنے اخلاق و کردار کی حفاظت کر سکے. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم بشارت سنا رہے ہیں ایسے نوجوان کو کہ اللہ کی مدد تمہارے شامل حال ہوگی، اللہ کا نام لے کے قدم بڑھاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی نصرت کے مظاہر تم اپنی زندگی میں دیکھو گے. اس لیے سرپرستوں کو چاہیے، شیخ عبدالعزیز بن عبداللہ بن باز رحمت اللہ علیہ، سعودی عرب کے جانے مانے مفتی، ان کے بارے میں بہت سارے لوگوں نے لکھا ہے کہ جو بھی ان سے ملاقات کرنے کے لیے لوگ جاتے تھے، عالم اسلام کی بڑی مقبول ترین شخصیت تھی یہ، جو بھی ان سے ملاقات کرنے کے لیے جاتے تھے، دعا سلام خیرت ویرت سب پوچھنے کے بعد پوچھتے کتنے بچے ہیں، پھر پوچھتے کیا عمر ہے، وہ کہتا 17-18 سال ہے، تو اس کو وہ نصیحت کرتے کہ فوراً اپنے بچوں کی شادی کرو. ہر ملنے والے سے، ہر گفتگو کرنے والے کو وہ نصیحت کرتے تھے کہ اپنے بچوں کی شادی کرنے میں تاخیر مت کرو. یہ بہت بڑی بات ہے، اس لیے کہ ماحول بہت خراب ہے، حالات بہت خراب ہیں. نکاح اور شادی ہی کے ذریعے ہم اپنی نسلوں کے اخلاق و کردار کی حفاظت کر سکتے ہیں. ذمہ دار ماں باپ کو چاہیے کہ وہ شادی کی عمر کو پہنچے ہوئے اپنے بچوں کی، لڑکوں کی، لڑکیوں کی حفاظت کے سلسلے میں فکر مند ہو اور جلد از جلد شادی کرے. انشاءاللہ جیسے ہم نے کہا، اور بہت سارے باتیں، مسائل، اصلاحات، تعلیمات جو آنے والے خطبے میں ہم شادی کے حوالے سے پیش کریں گے باذن اللہ تعالیٰ. رب العزت سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کی، آپ سب کی، اور خصوصاً ہماری جو نوجوان نسل ہے، اس کے اخلاق و کردار کی حفاظت فرمائے. اللہم آمین. اور اعلان پر اپنی گفتگو ختم کرتا ہوں. آپ مہینے میں ایک جمعہ ڈائلسس کے مریضوں کو اپنا قیمتی تعاون پیش کرتے ہیں، تو آج کا چندہ ڈائلسس کے مریضوں کے لیے خاص کیا گیا ہے. 200 سے زائد مریض آپ کے اس قیمتی تعاون سے ہر مہینہ مستفید ہو رہے ہیں، جس میں مسلمان مریض بھی ہیں، غیر مسلم مریض بھی ہیں. آپ سے ہم درخواست کرتے ہیں کہ اپنی مجبور بھائی بہنوں کے لیے زیادہ سے زیادہ دل کھول کر تعاون کرتے ہوئے جائیں. اللہ تعالیٰ آپ کے صدقات و خیرات کو قبول فرمائے. اللہم آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإیاکم بما فیہ من الآیات والذکر الحکیم، انہ تعالی جواد کریم، ملک بر رؤوف رحیم، رب حلیم.